حسن کو قلبی محمد کا چین کہتے ہیں، وفا کی آخری منزل کا نام ہے عباس، سپنے بزا کو حسین کہتے ہیں، ان کو من کر دے بکرے، تنہا نبی کے علم کی وارث فطور تھی، پردہ نشی نہ ہوتی تو وہ بھی رسول تھی، کہ آپ کی روح جو دنیا میں دو چیزوں سے بچے، علی کی دیکھ سے، زہرا کی بد دعا سے بچے، کہہ دو نبی Send it.